हाफी तज्जिया कार हमारे साथ मौजूद है और यह मकबूल जान टेलीफोन लाइन पर। और ये साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जवाब दिया गया है, भारत के 2 तैयारे मार गिराए गए हैं। आप किस तरह से कमेंट करेंगे इस रिस्पॉन्स पर? देखिए, मैं तो गुज़श्ता तकरीबन एक साल से कह रहा था कि फरवरी की एंड या मार्च के उसके ऊपर इस एक मिनी जंग जो है उसको इंडिया के लिए होगी, क्योंकि ज़ाहिर बात है वो जो पॉलिटिक्स है पूरी की पूरी वो बिल्कुल जो है वो खत्म हो रही थी मोदी की। और जो करतारपुर के अंदर मुझे याद है अच्छी तरह के जो सिख वहां पर आए थे वो यही कहते थे कि हमारे 12 वोट हैं, अगर हमारे साथ दोस्ती करके और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बना के वो 450 या 460 जो राज्यसभा के वोट्स हैं जो कि पाकिस्तान दुश्मनी पे और मुसलमान दुश्मनी पे, पाकिस्तान से भी ज्यादा मुसलमान दुश्मनी है, मुसलमान को एसोसिएट करते हैं पाकिस्तान के साथ, और वो 23 करोड़ मुसलमानों के साथ जिस तरह सलूक करके वोट लेते हैं उससे सारे का सारा यही मसला है। और सर में जमहूरियत के सिस्टम के अजीबोगरीब मामला है कि अगर ये चल पड़े तो बहुत अच्छा है, वरना इट्स टिरनी ऑफ मेजॉरिटी। ये बेसिकली अक्सरियत की आमरियत होती है, और अक्सरियत की आमरियत में कभी भी अकलियत नहीं सोच सकती कि उसकी जिंदगी में कोई भला हो सकता है। अब जहां तक दूसरा मामला ये है कि ये बहुत जरूरी इसलिए हो गई थी कि अफगानिस्तान की जो सिचुएशन है वो इस तरह की है कि अफगानिस्तान अब अगले कई सालों तक जो है वो शायद इलेक्शन से ख्वाब न देखे। अफगानिस्तान के अंदर ये जो सूरत हाल बन गई है तालिबान वाली, नेगोशिएशन बिल्कुल और तरफ जोड़ गई है। अमेरिका में तो तस्वर ही ये खत्म हो चुका है। अभी कोई साहब कह रहे थे कि अफगानिस्तान में इलेक्शन होने वाले हैं, में जो जितनी भी तालिबान लीडरशिप से बात हुई है, जो बाकी उन लोगों से अमेरिकन नेगोशिएशन से बात हुई है, वो तो रास्ता ही कुछ और डिटरमिन कर रहे हैं ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर तो बात ही खत्म हो गई कि ये कॉन्स्टिट्यूशन सर्वाइव भी करेगा कि नहीं करेगा। तो वहां पर जो इंडिया की जो डिफीट है, आप अंदाजा करें कि 17 साल की मेहनत जाया हुई है भारत की, वहां पर $2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट जाया हुई है, जिसको वो जो है ट्रंप ने बकायदा मजाक उड़ाते हुए कहा कि दे हैव बीन बिल्डिंग लाइब्रेरीज ओवर देयर। और जो नेटो का चीफ है वो कहता है कि इंडिया इज अमंग द हंड्रेड्स ओवर देयर। तो ये जो इतनी बड़ी डिफीट है, उस डिफीट को भी किसी तौर पे उन्होंने बैलेंस करना था। तो ये इंडिया इस जुनून के अंदर आ तो गया है, लेकिन होगा ये कि ये जंग जो है मुझे नहीं लगता कि ये अब कहीं रुकती है, क्योंकि अब ये तैयारे की फुटेजेस वहां जाएंगी और फिर वहां उसके बाद साथ जो पायलट की फुटेज वहां पहुंचेगी और वहां पे एक और ह्यू एंड क्राई शुरू होगा, और उसके बाद वो इलेक्शन की मूवमेंट चल रही है, और ये जुनून जो है, ये वॉर हिस्टीरिया जो है, मुझे नहीं लगता कि अब रुकेगी। तो और ये सब आप क्या समझते हैं कि इस मौके पर जो आलमी ताकतें हैं, अक़वाम मुत्तहिदा है, जनूबी एशिया को अमन की जानिब लाने के लिए कोई किरदार अदा कर सकती हैं? देखिए, पाकिस्तान की इंडो पाक वॉर से सबसे ज्यादा खौफजदा जो है वो आलमी ताकत है। उसकी वजह यह है कि ये वॉर जो है न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट की वॉर है, और इसके अंदर कोई एक छोटा सा हथियार, खा वो बेसिकली राजस्थान के बे आबो गया खाली इलाके में फौज से भी इस्तेमाल किया जाए, लेकिन उसके जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं, जो एरियल इफेक्ट्स हैं, जिसके जो फिजा में इफेक्ट्स हैं, वो तो पूरी दुनिया के अंदर जी हाँ। जो 1-2 हफ्ते के अंदर फैल जाएंगे। और उसके जो इलनेसेस डेवलप होंगी, वो जो उसके अंदर एनवायरमेंटल फैक्टर डेवलप होंगे, बहुत ज्यादा खौफजदा है वो लोग। और वो इसको कुछ पता नहीं चलता कि आप किस वक्त टेक्निकल वेपन यूज करते हैं, कब आप शिकस्त से और ये सब आपसे हम दोबारा राब्ता करेंगे। आप पानी पी लीजिए। असगर खान साहब, ये सारी गुफ्तगू आप भी सुन रहे हैं, आप क्या समझ? हाफी तज्जिया कार हमारे साथ मौजूद है और यह मकबूल जान टेलीफोन लाइन पर। और ये साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जवाब दिया गया है, भारत के 2 तैयारे मार गिराए गए हैं। आप किस तरह से कमेंट करेंगे इस रिस्पॉन्स पर? देखिए, मैं तो गुज़श्ता तकरीबन एक साल से कह रहा था कि फरवरी की एंड या मार्च के उसके ऊपर इस एक मिनी जंग जो है उसको इंडिया के लिए होगी, क्योंकि ज़ाहिर बात है वो जो पॉलिटिक्स है पूरी की पूरी वो बिल्कुल जो है वो खत्म हो रही थी मोदी की। और जो करतारपुर के अंदर मुझे याद है अच्छी तरह के जो सिख वहां पर आए थे वो यही कहते थे कि हमारे 12 वोट हैं, अगर हमारे साथ दोस्ती करके और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बना के वो 450 या 460 जो राज्यसभा के वोट्स हैं जो कि पाकिस्तान दुश्मनी पे और मुसलमान दुश्मनी पे, पाकिस्तान से भी ज्यादा मुसलमान दुश्मनी है, मुसलमान को एसोसिएट करते हैं पाकिस्तान के साथ, और वो 23 करोड़ मुसलमानों के साथ जिस तरह सलूक करके वोट लेते हैं उससे सारे का सारा यही मसला है। और सर में जमहूरियत के सिस्टम के अजीबोगरीब मामला है कि अगर ये चल पड़े तो बहुत अच्छा है, वरना इट्स टिरनी ऑफ मेजॉरिटी। ये बेसिकली अक्सरियत की आमरियत होती है, और अक्सरियत की आमरियत में कभी भी अकलियत नहीं सोच सकती कि उसकी जिंदगी में कोई भला हो सकता है। अब जहां तक दूसरा मामला ये है कि ये बहुत जरूरी इसलिए हो गई थी कि अफगानिस्तान की जो सिचुएशन है वो इस तरह की है कि अफगानिस्तान अब अगले कई सालों तक जो है वो शायद इलेक्शन से ख्वाब न देखे। अफगानिस्तान के अंदर ये जो सूरत हाल बन गई है तालिबान वाली, नेगोशिएशन बिल्कुल और तरफ जोड़ गई है।
امریکہ میں تو تصور ہی یہ ختم ہو چکا ہے. ابھی کوئی صاحب کہہ رہے تھے کہ افغانستان میں الیکشن ہونے والے ہیں. میں جو جتنی بھی طالبان لیڈرشپ سے بات ہوئی ہے, جو باقی ان لوگوں سے امریکن نیگوشیٹر سے بات ہوئی ہے, وہ تو راستہ ہی کچھ اور ڈیٹرمن کر رہے ہیں. نہ تو کانسٹیٹیوشن کے اوپر تو بات ہی ختم ہو گئی کہ یہ کانسٹیٹیوشن سروائیو بھی کرے گا کہ نہیں کرے گا. تو وہاں پر جو انڈیا کی جو ڈفیٹ ہے, آپ اندازہ کریں کہ 17 سال کی محنت ضائع ہوئی ہے بھارت کی. وہاں پر $2 بلین کی انویسٹمنٹ ضائع ہوئی ہے, جس کو وہ جو ہے ٹرمپ نے باقاعدہ مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ دے ہیو بین بلڈنگ لائبریریز اوور دیئر, اور جو نیٹو کا چیف ہے وہ کہتا ہے کہ انڈیا از امنگ دا 100 اوور دیئر. تو یہ جو اتنی بڑی ڈیفیٹ ہے, اس ڈیفیٹ کو بھی کسی طور پہ انہوں نے بیلنس کرنا تھا. تو یہ انڈیا اس جنون کے اندر آ تو گیا ہے, لیکن ہوگا یہ کہ یہ جنگ جو ہے مجھے نہیں لگتا کہ یہ اب کہیں رکتی ہے, کیونکہ اب یہ طیارے کی فوٹیجز وہاں جائیں گی, اور پھر اس کے بعد ساتھ جو پائلٹ کی فوٹیج وہاں پہنچے گی, اور وہاں پہ ایک اور ہیو اینڈ کرائی شروع ہوگا, اور اس کے بعد وہ الیکشن کی موومنٹ چل رہی ہے, اور یہ جنون جو ہے, یہ وار ہسٹیریا جو ہے, مجھے نہیں لگتا کہ اب رکے گی. تو آریہ صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس موقع پر جو عالمی طاقتیں ہیں, اقوام متحدہ ہے, جنوبی ایشیا کو امن کی جانب لانے کے لیے کوئی کردار ادا کر سکتی ہیں؟ دیکھیں, پاکستان کی انڈو پاک وار سے سب سے زیادہ خوفزدہ جو ہے وہ عالمی طاقت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وار جو ہے, یہ نیوکلیر فلیش پوائنٹ کی وار ہے, اور اس کے اندر کوئی ایک چھوٹا سا ہتھیار, خواہ وہ بیسیکلی راجستھان کے بے آب و گیا خالی علاقے میں فوج سے بھی استعمال کیا جائے, لیکن اس کے جو آفٹر ایفیکٹس ہیں, جو ایریل ایفیکٹس ہیں, جس کے جو فضا میں ایفیکٹس ہیں, وہ تو پوری دنیا کے اندر جی ہاں. جو 1-2 ہفتے کے اندر پھیل جائیں گے, اور اس کے جو النیسز ڈیولپ ہوں گی, وہ جو اس کے اندر انوائرمنٹل فیکٹر ڈیولپ ہوں گے, بہت زیادہ خوفزدہ ہیں وہ لوگ. اور وہ اس کو کچھ پتہ نہیں چلتا کہ آپ کس وقت ٹیکٹیکل ویپن یوز کرتے ہیں, کب آپ شکست سے اور یہ سب آپ سے ہم دوبارہ رابطہ کریں گے. آپ پانی پی لیجئے. اصغر خان صاحب, آئیے ساری گفتگو آپ بھی سن رہے ہیں, آپ کیا سمجھ؟ صحافی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہے اوریہ مقبول جان ٹیلی فون لائن پر. اور یہ سب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. پاکستان کی جانب سے بھرپور جواب دیا گیا ہے, بھارت کے 2 طیارے مار گرائے گئے ہیں. آپ کس طرح سے کمنٹ کریں گے اس ریسپانس پر؟ دیکھیں, میں تو گزشتہ تقریباً 1 سال سے کہہ رہا تھا کہ فروری کی اینڈ یا مارچ کے اس کے اوپر ایک منی جنگ جو ہے اس کو انڈیا کے لیے ہوگی, کیونکہ ظاہر بات ہے وہ جو پالیٹکس ہے پوری کی پوری وہ بالکل جو ہے وہ ختم ہو رہی تھی مودی کی. اور جو کرتارپور کے اندر مجھے یاد ہے اچھی طرح کہ جو سکھ وہاں پر آئے تھے, وہ یہی کہتے تھے کہ ہمارے 12 ووٹ ہیں, اگر ہمارے ساتھ دوستی کر کے اور پاکستان کے ساتھ تعلقات بنا کے وہ 450 یا 460 جو راجیہ سبھا کے ووٹس ہیں, جو کہ پاکستان دشمنی پہ اور مسلمان دشمنی پہ, پاکستان سے بھی زیادہ مسلمان دشمنی ہے, مسلمان کو ایسوسیٹ کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ, اور وہ 23 کروڑ مسلمانوں کے ساتھ جس طرح سلوک کر کے ووٹ لیتے ہیں, اس سے سارے کا سارا یہی مسئلہ ہے. اصل میں جمہوریت کے سسٹم کے عجیب و غریب معاملہ ہے کہ اگر یہ چل پڑے تو بہت اچھا ہے, ورنہ اٹس اے ٹرنی آف میجارٹی. یہ بیسیکلی اکثریت کی آمریت ہوتی ہے, اور اکثریت کی آمریت میں کبھی بھی اقلیت نہیں سوچ سکتی کہ اس کی زندگی میں کوئی بھلا ہو سکتا ہے. اب جہاں تک دوسرا معاملہ یہ ہے کہ یہ بہت ضروری اس لیے ہو گئی تھی کہ افغانستان کی جو سچویشن ہے وہ اس طرح کی ہے کہ افغانستان اب اگلے کئی سالوں تک جو ہے وہ شاید الیکشن سے خواب نہ دیکھے. افغانستان کے اندر یہ جو صورتحال بن گئی ہے طالبان والی, نیگوشیشن بالکل اور طرف چھوڑ گئی ہے. امریکہ میں تو تصور ہی یہ ختم ہو چکا ہے. ابھی کوئی صاحب کہہ رہے تھے کہ افغانستان میں الیکشن ہونے والے ہیں. میں جو جتنی بھی طالبان لیڈرشپ سے بات ہوئی ہے, جو باقی ان لوگوں سے امریکن نیگوشیٹر سے بات ہوئی ہے, وہ تو راستہ ہی کچھ اور ڈیٹرمن کر رہے ہیں. نہ تو کانسٹیٹیوشن کے اوپر تو بات ہی ختم ہو گئی کہ یہ کانسٹیٹیوشن سروائیو بھی کرے گا کہ نہیں کرے گا. تو وہاں پر جو انڈیا کی جو ڈیفیٹ ہے, آپ اندازہ کریں کہ 17 سال کی محنت ضائع ہوئی ہے بھارت کی. وہاں پر $2 بلین کی انویسٹمنٹ ضائع ہوئی ہے, جس کو وہ جو ہے ٹرمپ نے باقاعدہ مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ دے ہیو بین بلڈنگ لائبریریز اوور دیئر, اور جو نیٹو کا چیف ہے وہ کہتا ہے کہ انڈیا از امنگ دا 100 اوور دیئر. تو یہ جو اتنی بڑی ڈیفیٹ ہے, اس ڈیفیٹ کو بھی کسی طور پہ انہوں نے بیلنس کرنا تھا. تو یہ انڈیا اس جنون کے اندر آ تو گیا ہے, لیکن ہوگا یہ کہ یہ جنگ جو ہے مجھے نہیں لگتا کہ یہ اب کہیں رکتی ہے, کیونکہ اب یہ طیارے کی فوٹیجز وہاں جائیں گی, اور پھر اس کے بعد ساتھ جو پائلٹ کی فوٹیج وہاں پہنچے گی, اور وہاں پہ ایک اور ہیو اینڈ کرائی شروع ہوگا, اور اس کے بعد وہ الیکشن کی موومنٹ چل رہی ہے, اور یہ جنون جو ہے, یہ وار ہسٹیریا جو ہے, مجھے نہیں لگتا کہ اب رکے گی. تو اوریہ صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس موقع پر جو عالمی طاقتیں ہیں, اقوام متحدہ ہے, جنوبی ایشیا کو امن کی جانب لانے کے لیے کوئی کردار ادا کر سکتی ہیں؟ دیکھیں, پاکستان کی انڈو پاک وار سے سب سے زیادہ خوفزدہ جو ہے وہ عالمی طاقت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وار جو ہے, یہ نیوکلیر فلیش پوائنٹ کی وار ہے, اور اس کے اندر کوئی ایک چھوٹا سا ہتھیار, خواہ وہ بیسیکلی راجستھان کے بے آب و گیا خالی علاقے میں فوج سے بھی استعمال کیا جائے,
لیکن اس کے جو آفٹر ایفیکٹ ہیں، جو ایریل ایفیکٹ ہیں، جس کے جو فضا میں ایفیکٹ ہیں، وہ تو پوری دنیا کے اندر جی ہاں۔ جو ایک دو ہفتے کے اندر پھیل جائیں گے، اور اس کے جو النیسز ڈیولپ ہوں گی، وہ جو اس کے اندر انوائرمنٹل فیکٹر ڈیولپ ہوں گے، بہت زیادہ خوفزدہ ہیں وہ لوگ، اور وہ اس کو کوئی پتہ نہیں چلتا کہ آپ کس وقت ٹیکٹیکل ویپن یوز کرتے ہیں، کب آپ شکست سے اور یہ سب آپ سے ہم دوبارہ رابطہ کریں گے. آپ پانی پی لیجئے. اصغر خان صاحب، آئیے ساری گفتگو آپ بھی سن رہے ہیں. آپ کیا سمجھ